وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 2/2/2019 کتاب الاصول الثلاثہ لشیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ تعالی، آج کا جو موضوع ہے، دوسرے مرتبے میں ایمان اور اس کے ارکان کا تذکرہ. پچھلے درس میں ایمان سے متعلق کچھ اہم باتوں کا تذکرہ مؤلف نے کیا تھا، اور گفتگو یہاں تک پہنچی تھی جو ابھی آپ کے سامنے پڑھا گیا. مؤلف فرماتے ہیں: وَأَرْكَانُهُ سِتَّةٌ، ایمان کی وضاحت کے بعد اور یہ بتانے کے بعد کہ ایمان کسے کہتے ہیں عربی زبان میں اور شریعت کی زبان میں، ساتھ ہی ساتھ پچھلے درس میں یہ بھی واضح کیا گیا تھا کہ ایمان ہر اس خیر کا نام ہے جسے ہم اپنی زبان میں نیکی کہتے ہیں. جو بھی نیکی اس دنیا کے اندر پائی جاتی ہے وہ ایمان ہے، اور اس کے اپوزٹ میں جو شر اور برائی اس دنیا کے اندر موجود ہے وہ کفر اور اس کی شاخ ہے، اور اس کی بہت ساری شکلیں آپ کے سامنے پچھلے درس کے اندر بتائی گئی تھی. کوئی شکل یاد ہے؟ دو بڑی بڑی شکلوں کا تذکرہ کیا تھا. کچھ ہے باقی پچھلے درس میں؟ ایمان کا، ایمان کی موٹی موٹی دو بڑی شکلوں کا تذکرہ پچھلے درس میں کیا گیا تھا. دو ایسی بڑی شکلیں کہ جس میں سب کچھ داخل اور شامل ہو جاتی ہے، بالکل یہی جواب ہے. ماشاءاللہ، لگتا ہے کہ پچھلے درس کا مراجعہ ہوا ہے. الحمدللہ. مامورات اور منہیات، یعنی ایمانیات پر اگر ہم نگاہ ڈالیں گے پوری شریعت اسلامیہ کے اندر کہ کیا کیا ایمان سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں، تو مکمل نگاہ ڈالنے کے بعد جس نتیجے کو ہم لے کر کے نکل سکیں گے وہ یہ نتیجہ ہوگا کہ وہ ایمان یا تو کرنے والے کام سے اس کا تعلق ہوگا، کیے جانے سے اس کا تعلق ہوگا کہ وہ کام انجام دیں، یا بچنے والے کاموں سے اس کا تعلق ہوگا کہ ان کاموں سے ہم بچیں. تو اگر ہم نماز ادا کرتے ہیں تو اس کا تعلق مامورات سے ہے یا منہیات سے؟ مامورات سے. سچ بولنا مامورات سے، جھوٹ بولنا، چوری کرنا منہیات سے، غیبت کرنا منہیات سے، زکوٰۃ دینا. ماشاء اللہ. تو دراصل جتنی بھی چیزیں ہیں شریعت اسلامیہ کے اندر، اگر ایمان کو ہم سمجھنا چاہیں کہ ایمان کس شکل میں شریعت کے اندر موجود ہے، تو ہمیں یہ دو موٹی موٹی شکلیں نظر آئیں گی. یا تو اس کا تعلق مامورات سے ہوگا یا اس کا تعلق منہیات سے ہوگا.
اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح فرمایا کہ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، اور میں نے یہ واضح کیا کہ جتنی بھی شاخیں ہیں اچھائیوں کی بھلائیوں کی وہ سب ایمان ہیں، اور اسی کے اپوزٹ میں کفر ہے، یعنی جو بھی گناہ کے کام ہیں چھوٹے ہوں یا بڑے اس کا تعلق ایمان سے ہے یا کفر سے، کس سے اس کا تعلق ہوگا؟ جی جو بھی گناہ کے کام ہم دنیا والے انجام دیتے ہیں اس کا تعلق ایمان سے ہے یا کفر سے ہے؟ کفر سے. کوئی مثال اس کی؟ شرک کرنا اور کفر والی چیزوں کا نام بتا سکتے ہیں اور کیا کیا چیزیں ہیں کفر؟ ایمان والا تو سمجھ گئے، کیا کیا چیزیں کفر ہیں؟ فریضے کا انکار کر دے کفر، اور قتل کرنا، جوا، اور شراب، بدعات، ناامیدی، ماشاء اللہ، ہاں والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنا، ماشاء اللہ. گویا کہ ہر وہ چیز جس سے شریعت نے روکا ہوا ہے ان کاموں کو انجام دینا یہ کیا ہے؟ کفر ہے. اور کفر کی کئی شاخیں ہیں، یعنی سب سے خطرناک کفر وہ ہے جو دائرہ اسلام سے خارج کر دے، کفر اکبر اس کو کہا جاتا ہے، سب سے بڑا کفر. اور اس سب سے بڑے کے نیچے بہت ساری شاخیں ہیں، اس کی بڑی بڑی شاخیں، چھوٹی چھوٹی شاخیں، بہت ساری شاخیں ہیں اس کی. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا السبع الموبقات اجتنبوا السبع الموبقات، سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو. یہ سات ہلاک کرنے والی چیزیں جس سے بچنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اس کا تعلق ایمان سے ہے یا کفر سے؟ کفر سے. ان کاموں کو انجام دینا کفر ہے، اور ان کاموں سے بچنا ایمان ہے. ان کاموں سے بچنا ایمان ہے اور ان کاموں کو انجام دینا کفر ہے. اس سے ایک بات اور واضح ہو کر کے سامنے آتی ہے کہ ایمان شے واحد کا نام نہیں ہے. ایمان شے واحد کا نام کیا مطلب شے واحد؟ ہاں کوئی ایک چیز ہو اسے آپ لے لیں، آپ پکے ایمان والے ہو گئے، وہ چیز آپ کے اندر سے نکلی، آپ دائرے اسلام سے خارج ہو گئے. کیا سمجھ میں آیا؟ کہ ایمان اس تفصیل کے بعد، جو تفصیل ابھی آپ کے سامنے آئی، اس تفصیل کے بعد کیا یہ نتیجہ ہم لے سکتے ہیں کہ ایمان کسی ایک چیز کا نام نہیں ہے؟ کہ وہ اگر ہے تو آدمی پختہ ایمان والا ہو گیا، اب اس کے اوپر ایمان کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ایمان کسی ایک چیز کا نام نہیں ہے کہ اس چیز کو انسان نے لیا، اپنا لیا تو پختہ ایمان والا ہو گیا، اب اس کے اوپر ایمان کی اور کوئی گنجائش باقی نہیں رہی. اور وہی چیز اگر نہ رہے تو وہ السلام علیکم تو ایمان والا وہ نہیں رہے گا، بلکہ وہ کافر اور مشرک ہو جائے گا. بلکہ ان ساری چیزوں سے مل کر کے ایمان کے اندر پختگی پیدا ہوتی ہے. جیسی جیسی شاخیں اس کی جڑتی جائیں گی وہ درخت ہرا بھرا اور اسی قدر بہتر سے بہتر نظر آئے گا. یہی معاملہ ہمارے ایمان کا بھی ہے کہ اگر چند شاخیں اس کی
غائب ہو گئی تو وہ درخت موجود ہے، کمیاں کچھ آ گئی ہیں اس درخت کے اندر، ایمان موجود ہے پر اس کے کچھ شاخیں اس کے پاس سے رخصت ہو گئی ہیں۔ اب آئیے ذرا دیکھیں، تھوڑا سا میں اس کو اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ غلطیوں میں ہم نہ پڑ سکیں۔ یہ واضح کرنے کے بعد کچھ لوگوں نے اس چیز کو نہیں سمجھا تو بہت بڑی بڑی غلطیوں کے اندر وہ واقع ہو گئے ایمان کے باب میں۔ اب دیکھیے، کہتے ہیں کہ اگر کبیرہ گناہ آپ سے سرزد ہو گیا تو آپ دائرہ اسلام سے خارج، ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم میں۔ کبیرہ گناہ، کبیرہ گناہ جیسے جھوٹ بول دیا آپ نے، جیسے آپ نے چوری کر لی، ہر وہ کام جس پر اللہ رب العالمین کا غضب، کوئی سزا، کوئی وعید قرآن میں یا حدیث میں سنائی گئی ہو، بتائی گئی ہو، یا لعنت یا غضب یا اس طرح کی کوئی بھی چیز، تو وہ کبیرہ گناہ ہوتی ہے۔ تو اب اگر اس طرح کا کام کسی سے سرزد ہوا تو وہ کیا رہے گا؟ اسلام سے خارج۔ کوئی ایسا کبیرہ گناہ اسے سرزد ہو گیا تو کہاں جائے گا؟ جہنم میں۔ اور دنیا میں اس کا کیا حکم ہوگا؟ کافر۔ اور آخرت میں جہنم۔ یہ کچھ لوگوں کے ہاں آیا معاملہ۔ کون لوگ تھے؟ خوارج۔ یہ خوارج کے ہاں یہ غلطی کیوں آئی ان کے یہاں؟ نہیں نہیں غلو نہیں ہے، ایمان کو نہ سمجھنا۔ ایمان کو انہوں نے ایسا سمجھا کہ اگر اس چیز کو ہٹا لیا گیا تو ایمان نہیں، یہ چیز نہیں پائی گئی تو دائرہ ایمان سے وہ خارج، گویا کہ شے واحد انہوں نے ایمان کو سمجھ لیا۔ ایمان کو شے واحد انہوں نے سمجھا کہ وہ ایک کوئی ایک چیز ہے، کہ اگر وہ ہے تو ایمان والا ہے، اس میں سے کوئی ایک چیز نکل گئی تو پورا ایمان نکل گیا۔ تو یہی غلطی لوگوں کو دائرے حق سے نکال کر اور باطل میں پہنچا دیا، بھٹک گئے وہ لوگ۔ اس لیے اس کا جاننا ضروری ہمارے لیے ہوا کہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد جو بھی چیزیں ہیں، چاہے وہ واجبات میں سے ہوں یا مستحبات میں سے، وہ سب شاخ ہی ہے۔ کیا ہے وہ؟ شاخ ہی ہے۔ اس شاخ کی حیثیت کیا ہے؟ کہ اگر وہ شاخیں جڑتی جائیں گی کلمہ لا الہ الا اللہ سے، یعنی جڑ سے، تو ماشاءاللہ ہریالی ہوتی جائے گی، درخت کے اندر قوت اور درخت کے اندر خوبصورتی بڑھتی جائے گی، اور اگر وہ شاخیں کم کر لی گئیں تو درخت تو باقی رہے گا پر اس میں کمی آ جائے گی۔ اسی کو ہم کہتے ہیں یزید بالطاعہ وینقص بالمعصیہ، کہ اطاعت سے ایمان بڑھتا ہے اور معصیت یعنی نافرمانی کے کام سے ایمان کم ہو جاتا ہے، گھٹ جاتا ہے۔ اس تفصیل سے یہ بات بہت واضح طور پر سامنے آئی۔ میں نے اس لیے یہاں رک کر کے اس کی طرف اشارہ کیا تاکہ اس طرح کی بڑی غلطیوں کے اندر ہم نہ پڑیں جیسے کہ خوارج پڑھیں، جیسے کہ معتزلہ پڑھیں۔ یہ اشارہ یہاں دینا مقصود تھا۔ بات اشارے والی سمجھ میں آئی؟ صرف سر ہلا رہے ہیں یا سمجھ میں آئی بھی؟ آئی ہے۔ اچھا کوئی ایک بتا دیں کیا سمجھ میں آئی؟ ایمان کوئی ایک واحد شخص کا، ایک چیز کا یہ نہیں، ہاں کسی ایک چیز میں پورا ایمان، پورا ایمان کسی ایک چیز کے اندر بند نہیں ہے۔ ٹھیک ممتاز۔ تو اس سے کیا سمجھ میں آیا؟ ہاں کہ اگر اس کام کو کیا تو مومن ہوا، اور وہ کام اگر زندگی میں نہیں آئی تو دائرہ ایمان سے خارج ہو گیا۔ کسی ایک چیز کو، جیسے نماز پڑھا، روزہ رکھا، حج اور زکوٰۃ، یہ سب واجبات کلمہ شہادت کے لیے وہ اہم بنیادیں ہیں،
کہ جس کے ساتھ یہ ایمان قائم ہے, اگر اس میں سے کوئی ایک چیز کٹ ہو گئی تو کیا ہم یہ کہیں گے کہ وہ دائرے ایمان سے نکل کر دائرے کفر میں چلا گیا اور خارج ہو گیا دائرے ایمان سے؟ خوارج کا کہنا ہے کہ وہ خارج ہو گیا. اور اسی طرح سے منہیات بھی, جن چیزوں سے روکا گیا ہے, شراب پی لیا, جھوٹ بول دیا, بے ایمانی کر لیا, امانت میں خیانت کر دیا, یہ جتنے بھی کام ہیں, سودی لین دین میں ملوث ہو گیا, جوا بازی اس کی زندگی میں آ گئی, اگر ایسا کوئی بھی کام اس کی زندگی میں آیا تو وہ شخص دائرے ایمان سے نکل کر کہاں پہنچے گا؟ دائرے کفر میں چلا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ایمان اس سے بچنے کا نام تھا اور یہ بچے نہیں تو ان کا ایمان سلامت نہیں رہا. اور صحیح عقیدہ کیا ہے؟ کہ ایمان کا ایک حصہ تھا. صحیح عقیدہ کیا ہے؟ کہ ایمان کا وہ ایک جز ہے, ایک حصہ ہے, اور حصے کا اپنا ایک درجہ ہے, کچھ واجبی درجہ ہے, کچھ استحبابی درجہ ہے. درجہ ہے, ایک جز ہے, کل نہیں ہے. تو جز کے جانے سے کل نہیں جاتا, حصے کے جانے سے صرف حصہ ہی جائے گا, باقی اس کا اسٹیپ جو ہے وہ موجود رہے گا. کلیئر ہے ایک دم؟ ڈھانچہ موجود رہے گا اور وہ حصے میں سے کوئی ایک حصہ کم ہوگا. حصے کے کم ہونے سے ڈھانچہ نہیں ختم ہوگا. اتنا آئے گا جتنا ہم کریں گے, اتنا آئے گا جتنا نہیں کریں گے اتنا جائے گا. یہ ہے دراصل, یعنی بہت سارے اجزاء سے مل کر کے وہ ایک چیز بنی ہے. ابھی لاؤڈ اسپیکر ہے, کوئی ایک چیز اس کے اندر نہیں ہے کہ وہ شے واحد ہے اور اس کے ہٹتے ہی اس کے اوپر سے لاؤڈ اسپیکر کا اطلاق ختم ہو جائے گا. یہ اسٹینڈ ہو گیا, اس کے اندر یہ مائک ہو گیا, وہ مشین ہو گئی, یہ اس کی تاریں ہو گئی, یہ مختلف اجزاء ہیں. اور اس کے اندر, اس مائک کے اندر بھی کئی ایک چیزیں جڑی ہوئی ہیں, جوڑ کر کے پھر اس کو تیار کیا گیا ہے. تو بہت سارے اجزاء کو جوڑنے کے بعد کوئی ایک چیز, ہاں اس میں کچھ چیزیں بہت اہم ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں بہت نہیں ہیں, درجے میں کم اہمیت والی ہیں. ایسا ہوتا ہے ہر میدان کے اندر, ایسے ایمان کے اندر بھی ہے کہ بہت سارے اجزاء سے مل کر کے وہ چیز تیار ہوتی ہے اور ان میں درجات اور مرتبے ہوتے ہیں اہمیت کے, اور جب ساری چیزیں اکٹھی ہو جاتی ہیں تو کامل ایمان والا ہوتا ہے, اور اس میں سے کچھ کم ہوتی ہے تو ایمان اسی اعتبار سے کم اور ناقص ہوتا ہے. آئیے آج کے درس کے اندر جو پڑھا گیا, ایمان کے مفہوم کو ایک عام مفہوم, کشادہ مفہوم جان لینے کے بعد, کشادہ مفہوم سمجھ میں آیا نا, ایمان کا ایک کامل اور عام اور سادہ سا مفہوم جو بہت کشادہ ہے, خیر کے سارے کاموں کو اپنے دائرے اور گھیرے میں لیے ہوئے ہیں, نیکیوں کے سارے کام جتنے بھی ہیں ان سب کو ایمان شامل ہے. اس کو جان لینے کے بعد اب اس کی کچھ اہم بنیادوں کو جانیں. اہم بنیادوں کا معنی یہ ہے کہ جو چیزیں ہیں ذکر کی جا رہی ہیں یہ بنیاد ہیں, اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ بنیاد نہیں ہیں پر وہ بھی ایمان ہی کا ایک حصہ ہے, وہ بھی ایمان ہی کا ایک جز ہے. یہ اہم ترین جز ہیں جو بھی ذکر کی جا رہی ہیں, اور اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ بھی جز ہی ہیں پر اتنی اہمیت ان کی نہیں ہے. تو یہ کل کتنے ہیں؟ چھ ہیں. ان میں سے پہلا یہ ہے ان تؤمن باللہ, اللہ پر ایمان لائے. یعنی ایمان کے اہم اور بنیادی حصوں میں سے پہلا حصہ یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لائے. اللہ پر ایمان لانے کا کیا معنی ہے؟ اللہ کو رب جانے, جی
ربوبیت الوہیت اور اسماء اور صفات. ماشاء اللہ. جی بالکل صحیح. دیکھیے اس میں ایک چیز جو ان سب سے پہلے آتی ہے, اللہ کے وجود کا اقرار. اس لیے کہ کچھ ایسے بھی لوگ دنیا میں پائے جاتے ہیں جو رب کے وجود ہی سے انکار کر دیتے ہیں, وجود ہی تسلیم نہیں کرتے ہیں. تو اللہ پر ایمان لانے کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کا وجود برحق مانے, کہ اللہ موجود ہے, اور موجود ہونے کی دلیل, باقی دلیلیں تو آگے آ رہی ہیں, لیکن موجود ہونے کی دلیل کیسے ہم مانیں کہ اللہ موجود ہے؟ کوئی پوچھے تو کیا کہیں؟ ہاں جی بالکل, آپ نے صحیح جواب دیا کہ اللہ کی آیات سے اور اس کی مخلوقات سے, آیات اور مخلوقات سے اللہ رب العالمین کے وجود کا پتہ چلتا ہے. ایک دیہاتی شخص تھا تو وہ کہتا ہے راستے میں اونٹ کی میگنی کو دیکھنے کے بعد, اونٹ کی میگنی, میگنی سمجھتے ہیں گندگی, پاخانہ جس کو کہتے ہیں, سمجھ میں آیا؟ تو اونٹ کی میگنی, اس کو اردو میں میگنی بولتے ہیں, اونٹ کی میگنی کو دیکھنے کے بعد وہ کہتا ہے البعرۃ تدل علی البعیر, بعرہ اس کو بولتے ہیں, میگنی کو عربی میں بعرہ بولتے ہیں, البعرۃ تدل علی البعیر, بعیر معنی اونٹ, کہ میگنی دیکھ کر کے لگتا ہے کہ کسی اونٹ نے یہ چیز, یعنی یہ جو اثر ہے یہ کسی اونٹ کے وجود کا اثر ہے, ورنہ یہ میگنی آئی کہاں سے؟ اگر اونٹ کا وجود نہیں ہے تو پھر میگنی کا وجود کہاں سے آیا؟ یہ اونٹ کے اندر کی چیز ہے جو باہر آئی ہے. تو یہ میگنی دلالت کر رہی ہے کہ یہاں کوئی نہ کوئی اونٹ اس جگہ سے گزرا ہے. تو پھر وہ کہتا ہے کہ یہ زمین اور یہ فلک بوس یہ آسمان, کیا یہ اس بات پر دلالت نہیں کرتے کہ ان کا بھی کوئی پیدا کرنے والا ہے؟ یہ از خود وجود میں نہیں آ گئے ہیں؟ وہاں سے اس نے اس بات کو لوگوں کے ذہن میں نقش کیا کہ جب میگنی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ یہاں سے اونٹ کا گزر ہوا ہے تو زمین کا اور زمین کی سات طبقہ بنانا, سات آسمانوں کا پیدا کرنا, کیا یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ ان کا پیدا کرنے والا کوئی ہے؟ وہ کون ہے؟ اور اسی کا نام اللہ ہے. تو اللہ کے وجود کے لیے اس کی مخلوقات کا جو پایا جانا ہے یہ بہت واضح دلیل ہے, اگر کوئی شخص اس کو سمجھنا چاہے. دوسری چیز ہے اللہ رب العالمین پر ایمان لانے کا مفہوم, اللہ پر ایمان لانے کا تقاضا, کہ آدمی اللہ رب العالمین کی ربوبیت کا اقرار کرے. پہلی بات اللہ کا وجود, کہ اللہ موجود ہے. نمبر دو کہ اللہ ہی ہے جس نے سب کچھ پیدا کیا ہے. ربوبیت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زمین آسمان کا پیدا کرنے والا, جی, خالق مالک مدبر متصرف وہی ہے. اگر مختصر میں کوئی جاننا چاہے ربوبیت کیا ہے تو ممتاز, یہ سب سے اہم بات مختصر میں. انہوں نے کہا یہ
یہ ہے توحید الربوبیہ. اللہ رب العالمین کو اس کے کاموں میں اکیلا جاننا, اللہ رب العالمین کے کاموں میں اللہ کو اکیلا جاننا, یہ کیا ہے؟ توحید ربوبیت. کام کس کا ہے؟ اللہ کا کام. تو کام اللہ کا ہے, اللہ کے لیے خاص کرنا. کام کس کا ہے؟ اللہ کا. اور کیا ماننا ہے؟ نہیں, جملہ نہ دہرائیے, جملے کو پلٹ کر کے سمجھنے کی ضرورت ہے. ذرا زور سے تاکہ ہم لوگ بھی سن لیں, تھوڑا زور سے. کیا ہے توحید الربوبیت؟ ہاں, اللہ کے کاموں میں اس کو اکیلا جاننا. مطلب کیا ہوا اس کا؟ جی, کام کس کا ہے؟ اللہ کا. اور ہم کو کرنا کیا ہے؟ ہم کو یہ مان لینا ہے کہ یہ کام اسی کا ہے, کسی اور کا نہیں ہے. ہمارا کام صرف ماننا ہے, ہمارا کام صرف ماننا ہے. ذہن, دماغ, دل, زبان پر اس چیز کو جاری کرنا ہے کہ یہ کام صرف اللہ ہی کا کیا ہوا ہے, کسی اور کا کیا ہوا نہیں ہے. جیسے جیسے ہاں, جیسے یہ کہیں آپ کہ آسمان کسی نے بنایا؟ اللہ نے بنایا. انسان کو کسی نے پیدا کیا؟ اللہ رب العالمین. صحت اور تندرستی کون دیتا ہے؟ اللہ رب العالمین. اور بیماریاں کس کی طرف سے آتی ہیں؟ اللہ رب العالمین کی طرف سے. شفا دینے والا بھی, نفع اور نقصان کا مالک اللہ رب العالمین. یہ سارا کام کس کا ہے؟ اللہ رب العالمین کا کام ہے. ہمیں کیا کرنا ہے اللہ کے کاموں کے حوالے سے؟ تسلیم کرنا ہے, ماننا ہے. کیا ماننا, تسلیم کرنا؟ کہ یہ سارے کام اکیلا ایک رب جسے ہم اللہ کہتے ہیں اسی کا کیا ہوا ہے. اس اکیلے ایک اللہ کے کام میں کسی اور کو داخل اور شامل نہ کریں کہ انہوں نے بھی اس کام میں حصہ بٹایا ہے. جیسے آپ کہیں ہمارے دلوں کا حال جاننے والا اللہ بھی ہے اور آپ اور فلاں بھی ہے, وہ بھی جانتا ہے اور اللہ بھی جانتا ہے, عالم الغیب جسے کہتے ہیں آپ, کہ اللہ بھی جانتا ہے اور اللہ کے علاوہ فلاں بھی جانتے ہیں. دکھ اور درد کو دور کرنا, مصیبت میں کام آنا, اللہ بھی اور قبر والا بھی. اللہ کو ایسا نہیں کہ اللہ کو ہٹا دیا, اللہ بھی ہے اور اللہ کے علاوہ بھی اللہ کے بہت سارے نیک بندے ہیں جو ہمارے دکھ اور درد کو دور کر دیتے ہیں. تو اگر اس طرح کا کوئی مزاج پیدا ہو جائے, چاہے زبان سے کہے نہ کہے, چاہے زبان سے کہے یا نہ کہے, اگر دل و دماغ میں یہ حقیقت بیٹھ گئی اور اس چیز کو تسلیم کرنے لگا اس کا دل, تو اس نے اللہ کے فعل میں, اللہ کے کام میں اور کو داخل کر لیا. اس کا نام کیا ہوگا؟ شرک. چھوٹا موٹا, سب سے بڑا شرک, شرک اکبر. اللہ کے کاموں میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی داخل کر لینا, شامل کر لینا. جیسے آپ کہیں کہ صبح کا جو موضوع تھا یاد ہے, جن والا مسئلہ, جن اور آصف کا مسئلہ, کہ بھائی یہ جانے والا نہیں ہے جب تک کہ یہ معاملہ ختم ہونے والا نہیں ہے, جب تک کہ فلاں انسان, فلاں شخص جو بھی ہے, جب تک ان کے پاس آپ نہیں لے جاتے
کچھ ہونے والا نہیں. وہی اس کو ختم کر سکتا ہے, اس کا توڑ صرف اسی کے پاس, بس وہی کر سکتا ہے. اس طرح کا عقیدہ اگر کسی کے پاس ہے تو اس نے اللہ کے کاموں میں اوروں کو شریک اور ساجی کر لیا, کیونکہ مصیبتوں کا دور کرنا اللہ کے علاوہ کسی اور کا کام نہیں ہے, صرف رب ہی کر سکتا ہے. انسان پھر کیا کرتا ہے؟ ظاہری جو اسباب ہیں انہیں اپناتا ہے, ظاہری اسباب کو اختیار کرتا ہے. ظاہری اسباب جیسے جنوں اور شیاطین کے اثرات سے انسان کو آزاد کرنے کے لیے قرآن مجید کی تلاوت کرے, دعاؤں کو پڑھ کر کے دم کرے, یہ ظاہری اسباب ہیں. تو یہ ظاہری اسباب ہم اپناتے ہیں اور اسی کے ہم مکلف اور پابند ہیں, جو ظاہری کام ہمارے, لیکن کیا یہ کر کے ہم انہیں دور کر دیں گے؟ یہ ہمارا کام نہیں, ہمارے اختیار میں بھی نہیں. یہ اختیار میں کس کے ہیں؟ صرف اللہ رب العالمین کے اختیار میں ہے. وہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے ان کاموں کے بعد یہ اثر ہمارے اوپر سے ختم ہوگا یا باقی رہے گا. رب ذوالجلال جب چاہے گا وہ چیز دور ہوگی. ممکن ہے ہم کوئی سبب نہ اختیار کریں, ممکن ہے ہم کوئی سبب نہ اختیار کریں. اللہ رب العالمین اگر چاہتا ہے تو بلا سبب بھی اس کام کو انجام دے دے گا اور انسان آزاد ہو جائے گا. سارے اسباب اپنا کر کے بھی ہم آزاد نہیں ہوں گے, لیکن تمام حالتوں میں ہمارا عقیدہ صرف ایک رہے گا کہ مشکلات کو دور کرنے والا صرف ایک ہے اور وہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے. بے شمار قرآن کی آیات. تو اس کا نام ہے توحید ربوبیت. توحید ربوبیت, پیدا کرنا, مارنا, تکلیف اور مصیبت سے نجات دینا, نفع اور نقصان کا مالک ہونا, یہ سارا کام اللہ رب العالمین کا ہے. اکیلا اس رب کا عمل جس کا کوئی شریک اور ساجی نہیں ہے ان کاموں کے اندر. یہ ہو گیا. اس میں کچھ تفصیلات ہیں لیکن ظاہر سی بات ہم لوگ تھوڑا مختصر میں چل رہے ہیں آگے کی طرف. اللہ نے چاہا تو اس کے بعد کا جو کورس ہوگا یعنی دوسرا اور تیسرا مرحلہ, تو اس میں تفصیلات آئیں گی. ان سارے توحید کے جو بھی موضوعات ہیں اس میں تفصیلات آئیں گی بإذن اللہ. اللہ پر ایمان لانے کا ایک تقاضا اور بھی ہے اور وہ ہے توحید الوہیت. دو تقاضے آئے, نمبر ایک اللہ کے وجود پر ایمان, نمبر دو رب کی ربوبیت پر ایمان, نمبر تین اللہ رب العالمین کی الوہیت پر ایمان. الوہیت کا مطلب توحید الوہیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو بندہ اپنے افعال میں اکیلا جانے اور مانے. توحید الوہیت یہ ہے کہ بندہ اپنے افعال کو اللہ رب العالمین کے لیے, صرف اللہ رب العالمین کے لیے خاص کر دے. اپنے افعال کو کس کے لیے خاص کر دے؟ اکیلے ایک رب کے لیے خاص کر دے. کام, افعال کا مطلب کام. اب جیسے افعال ہم کیا کیا کرتے ہیں, ہم بولتے ہیں ایک فعل ہے, ہم سوتے ہیں فعل ہے, جاگتے ہیں فعل ہے, کھڑے ہوتے ہیں فعل ہے, جھکتے ہیں فعل ہے, اور سر زمین پر رکھتے ہیں فعل ہے, یہ سارے کیا ہیں؟ افعال ہیں. کھانا کھاتے ہیں فعل ہے, اور بھوکے رہتے ہیں فعل ہے.
یہ سارا کا سارا فعل ہے. گویا کہ ہم اپنے سارے کاموں کو کس کے لیے کریں؟ اللہ رب العالمین کے لیے کریں, اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے, اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے. اگر کوئی اور مقصد ہمارے اس کام کے پیچھے ہوا اس مقصد کو چھوڑ کر کے, تو توحید و الوہیت نہیں رہ جائے گا. جیسے مثال کے طور پر ہم کھڑے ہوئے, لیکن کیوں کھڑے ہوئے, کیا مقصد ہے؟ تاکہ کوئی شخص ہم کو کہے نمازی. ہمارے دل میں یہ بات بیٹھ گئی, ہم نے کام تو کیا, اچھا کام کیا, لیکن کام کے پیچھے ہمارا ارادہ اللہ کی رضا اور خوشنودی, جو اکیلے یہی ایک مقصد ہونی چاہیے تھی, وہ نہیں رہی, اس میں ایک اور مقصد بھی شامل ہو گئی, تو یہ شرک ہو گیا. ہونا کیا چاہیے کہ جب وہ کام ہم کریں تو اس میں صرف ایک ہی مقصد رہے, دوسرا اس میں آنے نہ پائے, تب وہ اکیلے ایک رب کے لیے ہمارا کام ہوگا. ہمارے جتنے بھی کام رہیں وہ صرف رب کے لیے رہیں, رب کی رضا کے لیے رہیں, اس کے حکم سے ہوں, رب کے حکم کے بغیر نہیں. ہمارا حکم نہیں چلے گا, کسی اور کا حکم نہیں چلے گا, حکم اللہ کا اور مقصود اس کام کے پیچھے اللہ کی رضا. اس کام کو ہم نے اس کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کیا. اب ہاتھ کس کے سامنے ہم اٹھائیں؟ اللہ رب العالمین کے سامنے اٹھائیں. کیوں ہم اللہ کے سامنے اٹھاتے ہیں؟ کیونکہ اس نے ہمیں ایسا ہی کرنے کا حکم دیا ہے. حکم کس کے حکم سے کرنا ہے؟ ہم اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ کو بلند کرتے ہیں کیونکہ اس نے ہمیں ایسا ہی کرنے کا حکم دیا ہے. اور ہاتھ اٹھا کر کے ہمارا مقصد کیا ہو؟ اللہ رب العالمین ہی سے مانگنا, اللہ رب العالمین ہی سے چاہنا, کسی اور سے نہ چاہنا, یہ ہمارا مقصد ہو. تو جب ہم اپنے کاموں کو اللہ رب العالمین کے لیے خاص کر دیں گے, کسی اور کو اس کام کے اندر داخل و شامل نہیں کریں گے, تو ہمارے اس کام کا نام ہوگا عبادت. ہمارے اس کام کا نام کیا پڑے گا؟ عبادت. کے سارے کام اللہ کا اکیلے کا حق, کسی اور کا اس میں حق. تو کیا دنیا میں جتنا کام انسان کرتا ہے سب عبادت ہوتی ہے؟ عبادت تو نام ہے تذلل, خضوع, خشوع, محبت, ان سب چیزوں کا نام عبادت ہے. ذلت اور انکساری کے ساتھ رب کے سامنے جھکنا, محبت کے ساتھ اس کے سامنے جھک جانا, یہ عبادت ہے. اللہ رب العالمین کے سامنے آدمی ذلت اور انکساری کے ساتھ محبت کے ساتھ جھک جائے, یہ نام ہے عبادت کا, اسے عبادت کہتے ہیں. ہر وہ کام جس کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے وہ عبادت ہے. تو کیا جب ہم استنجا کرنے جاتے ہیں تو یہ ساری کیفیت ہوتی ہے؟ اسی کیفیت سے استنجا کی جاتی ہے؟ نہیں, وہاں تو آدمی جاتا ہے اپنی انسانی حاجت پوری کرنے کے لیے. انسانی حاجت, کھانا کھاتے ہیں جب بیٹھنے کے لیے, تو کیا مقصود ہوتا ہے رب کے سامنے تذلل اور خشوع اور خضوع کے ساتھ جھک جانا؟ یہ انسانی حاجت ہے جو ہم پوری کر رہے ہیں. کھانا پینا, سونا, جاگنا, یہ سارے کام انسانی ضروریات کے ہیں. کیا اسے بھی عبادت کہتے ہیں؟ نہیں. عبادت کچھ ایسے کام ہیں, مخصوص کام, جو انسان تذلل اور خشوع کے ساتھ, محبت کے ساتھ انجام دیتا ہے. جیسے نماز,
جیسے تلاوت قرآن ہے، جیسے اللہ رب العالمین کے ذکر و اذکار ہے، ان سب چیزوں کو انسان جب کرتا ہے تو کس نیت اور کس ارادے سے؟ اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اس کا قرب اور اس کی نزدیکی تلاش کرنے کے لیے، اور پورے ذہن و دماغ کے اندر اللہ رب العالمین کی عظمت اور جلال اور وقار اور اس کی محبت کو ذہن کے اندر بٹھا کر کے ان کے ساری کے ساتھ جھکتے ہوئے ان کاموں کو انجام دیا جاتا ہے، یہ عبادت کے کام ہیں۔ باقی کچھ چیزیں ہیں عبادت کے لیے ذریعہ اور وسیلہ ہیں، باقی کچھ کام ایسے ہیں جو عبادت کے لیے کیا ہے، وہ عبادت نہیں ہے، لیکن عبادت کے لیے وہ ذریعہ ہیں۔ جیسے آپ مسجد میں جائیں گے نماز پڑھنے کے لیے تو چل کے جائیں گے، تو آپ کا چلنا یہ ذریعہ ہے، چل کے مسجد کے اندر جانا یہ ذریعہ ہے، اللہ رب العالمین اس پر بھی اجر دیتا ہے، پر یہ عبادت نہیں ہے، اجر اس پر بھی اللہ دیتا ہے، یہ عبادت نہیں ہے۔ ورنہ آدمی، وہ شخص جو رب کے سامنے جھکتا ہے اور وہ شخص جو خالی چکر لگاتا ہے، چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے خوب چل رہا ہے، بھائی میں بھی عبادت کر رہا ہوں، کیا عبادت کر رہے ہیں، میں چل رہا ہوں مسجد کے گرد، خوب چل رہا ہے وہ ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، بھائی چلنا عبادت ہے کہ نہیں؟ ہاں عبادت تو ہے، تو میں چل رہا ہوں عبادت کر رہا ہوں۔ اگر اس مقصد کے لیے آپ چل کر جا رہے ہیں جس کو عبادت کہتے ہیں، تو اس پر اللہ اجر دیتا ہے، یعنی آپ اس مقصد تک پہنچے تو مقصد میں لگ جائیں۔ اس کو فرق کریں، جب یہ فرق کریں گے تو پھر ہم عبادت کو سمجھ سکیں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے اور اس کے لیے کیا کیا ذریعے اور وسیلے ہیں۔ ہم کھانا کیوں کھاتے ہیں؟ تاکہ جسم میں طاقت رہے گی تو عبادت کر سکیں گے۔ انسان اگر بھوکے بیمار پڑا رہے بستر پہ تو عبادت کیسے کرے گا، لیکن کھانا کھاتا ہے تاکہ جسم کے اندر قوت آ سکے، کھڑے ہو سکے، قوت کے ساتھ زیادہ دیر تک اللہ رب العالمین سے ہم کلام ہو سکے، گفتگو اور بات چیت کر سکے، تلاوت قرآن کر سکے، اللہ رب العالمین کو یاد کر کے ذکر و اذکار کے کلمات زبان پر لا سکے۔ تو یہ کیسے ہوگا؟ اگر جسم کے اندر قوت نہیں ہے تو کھانا اسی لیے ہم کھاتے ہیں، اگر تھکے ہارے ہیں تو کیا ہم کر سکیں گے؟ نہیں کر سکتے، اس لیے ہم آرام کرتے ہیں، کیونکہ یہ ذریعہ ہے عبادت کے لیے۔ سوتے ہیں، ہم کیوں سوتے ہیں بھائی؟ مقصد کیا ہے؟ اس لیے کہ ہمیں راحت مل جائے، راحت ملے گی سکون کے ساتھ ہم عبادت کر سکیں گے، تو اس راحت پر اللہ اجر دیتا ہے، اجر دے گا، کیونکہ ہمارا مقصد بہت عظیم ہے اور وہ ہے اللہ کی عبادت۔ تو بھائی ڈیوٹی پہ کیوں جاتے ہیں؟ بھائی ڈیوٹی پہ نہیں جائیں گے تو پیسے نہیں ملیں گے، زندگی گزارنے کے لیے روٹی اور روزی میسر نہیں ہو سکے گی، کھانا کہاں سے ملے گا، کپڑے کہاں سے ملیں گے، بقیہ اور دیگر جو اخراجات ہیں انسانی ضروریات کے، وہ کیسے ہوں گے؟ تو یہ کام ہم اس لیے کر رہے ہیں تاکہ یہ سب ذرائع ہیں، یہ سب کیا ہیں؟ ذرائع ہیں، کس چیز کے؟ عبادت کے لیے۔ یہ جتنا بھی ہے اس دنیا کے اندر کام، دو ہی ہے، یا تو عبادت ہے یا عبادت کا ذریعہ ہے، تیسری کوئی چیز نہیں۔ اگر اس احساس کے ساتھ انسان جیے تو اس کے سارے کام پر اللہ اس کو اجر دے گا۔ اسی لیے کیا کہا، وہ فی بضع احدکم صدقہ، کہ انسان جب اپنی بیوی کے پاس اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے جاتا ہے تو اللہ اس پر کیا دیتا ہے؟ اجر دیتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر اسے انسانی حاجت رہی تو رب کی عبادت وہ نہیں کر سکتا ہے۔ یہ حاجت اگر اس کے پاس رہی اور حاجت پوری کرنے کے لیے اسے کوئی حلال راستہ میسر نہیں رہا تو رب کی عبادت من سے چاہ کر محبت سے سکون کے ساتھ اطمینان کے ساتھ نہیں کر سکتا۔
خشوع اور خضوع کے ساتھ, تو پھر اس کا کیا راستہ ہے؟ اس کا یہ راستہ ہے تاکہ ہم پورے سکون اور اطمینان کے ساتھ رب کی عبادت کر سکیں. تو یہ ذریعہ ہے, عبادت کا ذریعہ اور وسیلہ ہے. تو گویا کہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ دو میں سے ایک ہیں, یا تو ان کا نام عبادت ہے یا اس کا نام عبادت کے لیے ذریعہ اور وسیلہ ہے. تو کیا اس ذریعے اور وسیلے پر بھی اللہ ہم کو اجر دے گا؟ دے گا, دے گا. کیوں دے گا؟ کیونکہ وہ عبادت اور مقصد تک پہنچانے کے لیے ہمارے لیے ذریعہ ہے. اور اللہ رب العالمین ہر نیک کام پر اجر دیتا ہے, اور کام کے لیے جو چیزیں ذریعہ بنتی ہیں اس کو بھی اجر دیتا ہے. ایک مثال لیں, ایک مانگنے والا گھر کے سامنے آتا ہے, کچھ دے دو. گھر کا جو ذمہ دار ہے بیوی سے کہتا ہے اس مانگنے والے کو کھانا پینا یا کوئی بھی چیز مدد کی آپ دے دو. بیوی نکال کر کے گھر کے خادم کو یا کسی بچے کو وہ سامان دے دیتی ہے, اور وہ بچہ یا وہ خادم کیا کرتا ہے, کسے دیتا ہے؟ مانگنے والے شخص کو. کتنے لوگ شامل ہوئے؟ گھر کا ذمہ دار, بیوی اور وہ بچہ. اللہ رب العالمین سب کو پورا پورا اجر دیتا ہے, بچے کو بھی اجر, بیوی کو بھی اجر, اور اس جو ذمہ دار ہے گھر کا اس کو بھی اللہ اجر دیتا ہے. سب کو اجر دے دیا, کیونکہ سب ذریعہ اور سبب بن گئے. اس نیک کام جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا تھا, اس نیک کام کے کرنے کے راستے میں جتنے لوگ ذریعہ بنے سب کو اللہ نے اجر سے نواز دیا. تو گویا مقصد تک پہنچانے والے جتنے بھی ذرائع ہیں, یا جتنے بھی لوگ ذریعہ بنتے ہیں, یا جتنے بھی مراحل سے انسان گزر کر کے وہاں تک پہنچتا ہے, تو ان سارے مرحلوں پر اللہ رب العالمین اسے اجر سے نوازتا ہے. تو انسان کی پوری زندگی یا تو اجر سے ہے یا وزر سے ہے. اگر عبادت کے ارادے سے یہ سارے کاموں کو انجام دیتا ہے تو اس کی پوری زندگی کو اللہ اجر سے نواز دیتا ہے, اجر ہی اجر. اور اگر عبادت کے ارادے سے کرنے کے بجائے اور دنیا کے بہت سارے ارادے ہیں انسان کے, ان ارادوں سے ان کاموں کو انجام دیتا ہے تو وہ اللہ رب العالمین کی پکڑ میں آ جاتا ہے, گناہ کے دلدل میں پھنس جاتا ہے, کیونکہ جو مقصد تھا اس سے وہ ہٹ گیا, مقصد سے وہ انسان ہٹ گیا. اب مقصد سے ہٹنے کے بعد جو ذریعہ رہے گا وہ سب ہٹ گیا, ساری چیزیں ہٹ گئیں. مقصد سے ہٹا تو سارے ذریعے اور وسیلے اس کے لیے وبال جان بن گئے, مصیبت, گناہ. اسی لیے انسان کو ہمیشہ یہ آیت کریمہ ذہن میں نقش رکھنی چاہیے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. یہ توحید الوہیت ہے. اب آیا سمجھ میں کہ انسان اپنے کاموں کو کس کے لیے کرتا ہے؟ رب کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. اگر اس کی زندگی کا کوئی بھی حصہ رب کی رضا سے ہٹ کر کے کسی اور چیز میں گئی تو وہ انسان گناہ کے دلدل میں جا گرتا ہے, اور اسے اللہ سے توبہ اور استغفار کرنا چاہیے. یہ نام ہے توحید الوہیت کا. یہ ایمان باللہ کے تقاضوں میں سے توحید الوہیت